يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. آپ کا تشریف لانا وقت بھی کتنا سہانا، جگمگا اٹھا زمانہ، حوریں گاتی تھی ترانہ، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اي نسيم كوه جانا جب مدينة سے تو آنا، بوه زلف یار لانا، دل پریشاں ہے سنگانا، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ اشرفی شہدا تمہارا، کر کے دنیا سے کنارا، رکھتا ہے تیرا سہارا، لو خبر جلدی خدا را، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ عليك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا وشفينا ونبينا ومولانا محمد ومبارك وسلم، صلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. مالك أبا شهاب بن نوازا پروردگارا، اس نشست کا انعقاد ہوا، صلاۃ والسلام کا نذرانہ پیش کیا گیا، مولا اس میں جو کچھ بھی عقیدت و محبت کے ساتھ پیش کیا گیا ہو مولا اسے قبول فرما. مولا تبارک و تعالیٰ بتقاضائے بشریت اس پروگرام میں اگر کوئی غلطیاں، کمیاں، خامیاں سرزد ہو گئی ہوں تو مولا اپنے فضل و کرم سے اسے معاف فرما. مولا ہم سب کی حاضری اس نشست پاک میں قبول فرما. مولا تبارک و تعالیٰ ہم سب کو نبی کون مکان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں اور سیرتوں کا آئینہ دار بنا، ان کی سنتوں پر عمل کرنے کا جذبہ عطا فرما، ہمارے دل میں اپنا خوف اور عقائد عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سچی محبت پیدا فرما، جب تک زندہ رکھ اسلام و سنیت پر استقامت عطا فرما، جب خاتمہ فرما تو ایمان کے ساتھ اس دنیا سے اٹھا. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. مولا زندگی میں کم سے کم ایک بار ماتھے کی آنکھوں سے ایمان کی حالت میں اپنے پیارے محبوب کا در دیکھنے کی سعادت عطا فرما. دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے. اللہم ارزقنا علما نافعا وفهما کاملا وقلبا خاشعا ولسانا ذاکرا وعملا متقبلا وولدا صالحا ورزقا حلالا طیبا مبارکا واسعا وشفاء من کل داء. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا وشفیعنا ونبی نبينا مولانا محمد مبارك وسلم، صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحق لا إله إلا الله.